दुल्हन की पालकी। दीपाली दीदी आदाब। परसों यानी जुमे के रोज़ जहां आरा आपा की शादी हो गई। आपको मालूम करके ज़रूर ताज्जुब होगा, मगर चुपके चुपके बातचीत चलाई जा रही थी ताकि बकौल शमसा खाला कोई बाहर वाला अड़ंगा न लगा दे। खुद जहां आरा आपा को तारीख तय करने से चंद रोज़ कबल ही इतला दी गई। ये शादी भी शमसा खाला ही ने करवाई है। नवाब अजमल हुसैन मुर्शिदज़ादा नैयर भाई के दुल्हन के सगे खालू हैं। दुल्हन भाभी की खाला का अरसा हुआ इंतकाल हो गया, औलाद कोई नहीं है। बकौल शमसा खाला जहां आरा आपा की उम्र बढ़ रही थी और कुंवारा कम उम्र लड़का मिल नहीं रहा था, खुसूसन जबकि जहां आरा आपा की सूरत शक्ल भी मामूली है। नवाब अजमल हुसैन मुर्शिदज़ादा आपा से उम्र में दोगुने बड़े हैं। वो भी दीनाजपुर के बहुत बड़े ज़मींदार हैं। मैट्रिक पास हैं, मगर इससे क्या होता है। बकौल शमसा खाला वो अपने ससुर नवाब कमरुज़्ज़मा चौधरी के तोड़ के रईस हैं। 3 मोटरें और 3-4 हाथी रखते हैं। आपा के लिए सेरो जेवर चढ़ावे में आया। शमसा खाला अम्मी से कह रही थी, लड़का मैट्रिक पास है तो क्या हुआ, कौन सा जहां आरा को उसके साथ बैठकर शेक्सपियर डिस्कस करना है। लेकिन अम्मी ने मुझसे कहा कि बेचारी जहां आरा की किस्मत फूट गई। सुना है अजमल हुसैन साहब काफ़ी अय्याश हैं, शराब भी पीते हैं। अम्मी ने शमसा खाला से उनकी अय्याशी की खबर पर पूछ की तो वो बोली, लो बहन, बस अब चुपकी रहो। जब लड़की वालों ने सब तरह से इत्मीनान करवा लिया है तो हम गैर लोग क्यों फिक्र में घुलें। दूसरे ये कि लड़का एक ज़माने में ज़रा रंगीन मिजाज ज़रूर था, कलकत्ता जाकर रेस खेलता था और ज़रा पीने पिलाने और गाना वाना सुनने का शौकीन था। मगर गरीब क्या करता, बीवी मर चुकी थी, अकेला दम, अल्लाह का दिया पैसा बहुत, मज़े उड़ाता था। मगर अब फिर से घर गृहस्थ में लगकर ठीक हो जाएगा। जहाँ रहा बड़ी नेक बख्त है, उसकी इस्लाह कर लेगी। सच कहती हूँ दीदी, मुझे शमसा खाला और नैयर भाई की दुल्हन दोनों पर बड़ा गुस्सा आया कि उन्होंने मिलकर आपा को कहाँ झोंक दिया। नवाब साहब इस रिश्ते से कतई खुश नहीं हैं, मगर सब घर वालों ने मिलकर उनका पीछा ले लिया। उई क्या लड़की को कुंवार कोट चुनना है। जब तक वो बैठी रहेगी, अंजुम आरा अख्तर आरा के लिए भी पैगाम नहीं आ सकते। नवाब साहब ने फिर भी हामी न भरी तो जहां आरा की अम्मी पर फौरन इख्तिलाज कल्ब का दौरा पड़ गया। इख्तिलाज कल्ब नहीं देती, अब मैं बड़ी होती जा रही हूँ तो दुनिया की बहुत सी बातें समझ में आती जा रही हैं। बेगम कमरुज़्ज़मा को दरअसल हिस्टीरिया का मर्ज है और नवाब साहब बेचारे अमन पसंद आदमी हैं। बीवी के इन दौरों से उनकी रूह फना होती है। इसी वजह से बेचारे ने सारी उम्र अपने इस डिप्रेसिंग कुतुब खाने में बैठे बैठे गुजार दी। बहरहाल तो बेगम कमरुज़्ज़मा ने अल्टीमेटम दे दिया कि लड़की का रिश्ता उस जगह न हुआ तो वो ज़मीन आसमान एक कर देगी। नवाब साहब तब भी टस से मस न हुए और तब उनकी बीवी ने एक तुर्क चाल चली। ये मुझे बिल्कुल इत्तेफाकिया मालूम हुआ और बड़ी सख्त हैरत हुई। एक रोज़ मैं अर्जुमंद मंजिल गई हुई थी, जहाँ आरा आपा बावर्ची खाने की तरफ जा चुकी थी। मैं नैयर भाई के बच्चे मनव्वर को गोद में लेकर पीछे वाले बरामदे में टहलने लगी कि अंदर बेगम कमरुज़्ज़मा के कमरे से आवाज़ आई। नवाब साहब बेचारे अपनी बीवी से आहिस्ता आहिस्ता कह रहे थे, मैं जहाँ आरा को जानबूझकर कुएं में नहीं ढकेलूंगा। तो वो चमक कर बोली, और क्या करोगे, चाहते हो कि वो तुम्हारी चहीती मलीहा के लफंगे बेटे के साथ भाग जाए। नवाब साहब ने मतानत से कहा, अनवरी बेगम खामोश रहो, खामोश रहो। वो भला कहाँ खामोश रहती, बोली, मालूम भी है वो लफंगा जेल से छूट गया, फिर ढाके के चक्कर लगा रहा है। अभी पिछले रोज यहाँ आया था, मैं सो रही थी, वो मेरे कमरे से बाहर निकला तो आहट से मेरी आंख खुली। जाते हुए उसकी झलक देखी तो घबराकर खिड़की में गई। बाहर झांका तो क्या देखती हूँ, बाहर तालाब के किनारे दोनों खुसुर पुसुर कर रहे हैं। तुम्हें कुछ बसंत की खबर भी है नवाब साहब। तुम अपनी स्टडी में बैठे पाकिस्तान जिंदाबाद करते रहो, तुम्हें ये होश कहाँ कि घर में क्या हो रहा है। अब तुम यही चाहते हो कि साहबजादी तुम्हारे माथे पर कलंक का टीका लगाकर उस मनहूस अठाई गिरे के साथ घर से निकल जाएं। और फर्ज करो वो भाग न भी सके तो ये खबर कि रोनू मियाँ वापस आ गए हैं, कम बदनामी की बात है। बेचारी शमसा बहन अल्लाह रखे
نیر کی دلہن نے جوڑ توڑ کر کے ایک رشتہ لگایا ہے، وہ بھی ٹوٹ جائے گا۔ رونو میاں کا قصہ اب تک چھپا ہوا تھا، مگر اب بات پھیل گئی تو جہاں آرا تو خیر ہی ہے بد نصیب، چھوٹی دونوں کے بھی رشتے نہیں آئیں گے۔ نواب صاحب چپ چاپ بیگم کی یہ تقریر سنتے رہے، پھر آہستہ سے بولے، انوری بیگم، رونو اگر شادی کے لیے اب کہے تو میں اسے اجازت دے دوں گا۔ 4 برس قبل میں نے حماقت کی تھی، اب اجازت دے دوں گا۔ یہ سننا تھا کہ انوری بیگم پر دورہ سا پڑ گیا۔ کہنے لگیں، میں مرتی مر جاؤں گی، یہ شادی نہ ہونے دوں گی، اور یاد رکھو وہ اب تمہاری لڑکی سے بیاہ کرے گا بھی نہیں۔ میں اس روز کے بعد شمسا بہن کے ذریعے اس کے رتی رتی حالات معلوم کروا چکی ہوں۔ وہ اس ہندو بیرسٹر کی لڑکی کے چکر میں مبتلا ہے، سر پریتوش کی لڑکی، یوں کہو کہ بیرسٹر کی لڑکی نے اسے رکھا ہوا ہے۔ توبہ توبہ توبہ، اس خاندان میں ایسا بے غیرت آدمی پیدا ہوا، مگر کیا کرے، ہے بھی تو پاٹ کوٹنے والے 2 ٹکے کے کسان کی اولاد۔ اجی وہ تو اب سونے کا بن کر بھی آئے تو میں اس دہلیز کو نہ پھلانگنے دوں۔ آوارہ، 2 کوڑی کی اوقات، میری شہزادی کو لے جائے گا۔ اور اجی تم بھی سٹھیا گئے ہو کیا، یا مرحومہ ملیحہ بیگم کی محبت نے جوش مارا ہے؟ بلواؤ تو اس کو، ذرا دیکھوں کیسے شادی کرتے ہو جہاں آرا سے اس کی۔ اتنا کہہ کر وہ ٹسوے بہانے لگی اور نواب صاحب کمرے سے باہر چلے گئے۔ جب اندر یہ باتیں ہو رہی تھیں تو انجم آرا بھی برآمدے میں آ گئی تھی اور کان لگا کر والدین کا یہ مکالمہ سن رہی تھی۔ جب باپ باہر چلے گئے تو وہ لمبا سانس بھر کر مجھ سے بولی، اب دیکھو کیا ہوتا ہے، اللہ کرے ایسا ہو جائے، اللہ کرے ایسا ہو جائے۔ میری کچھ سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ قصہ کیا ہے۔ انجم کہنے لگی، ابھی آپا سے کچھ ذکر نہ کرنا، ممکن ہے کچھ بھی نہ ہو اور آپا پھر غلط آس لگا کر بیٹھ جائیں۔ مگر دیدی، بیچاری انجم کو ٹوہ لگ گئی کہ اب ابا کیا کرتے ہیں، اور وہ اور میں، مالا، دونوں جاسوسی پر مستعد ہو گئیں۔ انہوں نے اپنی جاسوسی کے ذریعے معلوم کیا کہ نواب صاحب نے شمسا خالہ کو بلا کر ان سے پوچھا، رونو میاں اور اوما رائے کا قصہ کیا ہے؟ شمسا خالہ کانوں پر ہاتھ رکھ کر بولیں، بھیا مجھے کچھ معلوم نہیں، میں نے تو ایسی ہی اڑتی اڑتی سنی تھی، وہی میں نے انوری بہن کو بتلا دیا۔ اب نواب صاحب نے جلد از جلد اپنے رونو میاں کو کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی، ان کو دہلی خط لکھا کہ فوراً آ کر ملے۔ اوما رائے کو فون کر کے پوچھا، رونو اس وقت کہاں ہیں؟ انہوں نے کچھ گول سا جواب دے دیا۔ ادھر دیناج پور سے عقد کی تاریخ جلد طے کرنے کے تقاضے پر تقاضے آ رہے تھے اور بیگم قمر الزماں کے اختلاج قلب میں زیادتی ہوتی جا رہی تھی۔ جس روز نواب صاحب نے ان سے کہا کہ وہ جب تک رونو میاں سے بات نہ کر لیں نکاح کی تاریخ طے نہ کریں گے، تو ان کی بیگم نے قیامت برپا کر دی۔ نواب صاحب نے دلی، ممبئی، کلکتہ، جانے کہاں کہاں ہر ممکن پتے پر رونو میاں کو تار دیے، ٹرنک کال کیے، مگر وہ حضرت جانے کہاں غائب ہو چکے تھے، کوئی جواب نہ آیا۔ ادھر انوری بیگم پر اتنا زبردست دورہ پڑا کہ لینے کے دینے پڑ گئے۔ نواب قمر الزماں نے ہار مان لی، نواب اجمل حسین سے شادی کی تاریخ طے کر دی گئی۔ مجھے اس زمانے میں دیدی نواب صاحب پر اتنا ترس آیا کہ کیا بتاؤں، ایسے ٹوٹے ہوئے اور دکھی اور غمزدہ لگتے تھے کہ دیکھا نہ جاتا تھا۔ آپا کو مایوں بٹھایا گیا، ان کو بس چپ سی لگ گئی تھی۔ بڑی دھوم دھام کی شادی ہوئی۔ روزی آپا کی اور آپ کی عدم موجودگی کا ہم سب کو افسوس تھا۔ روزی آپا کا اب تک کچھ پتہ نہیں چلا۔ ایک خبر ہے کہ معافی مانگ کر جیل سے نکل آئیں، دوسری خبر ہے کہ کالے پانی بھیج دیا گیا، اور ایک خبر ہے کہ کسی انگریز سے بیاہ کر لیا، اور ایک خبر ہے کہ ہتھکڑیوں سمیت جیل سے فرار ہو گئیں۔ افواہوں کی بھی کوئی حد نہیں۔ اس بد امنی کے زمانے میں بھی بڑی شان و شوکت سے تقریب رہی۔ نواب قمر الزماں چودھری کی بیٹی کی شادی تھی، کوئی مذاق تھوڑا ہی تھا دیدی۔ دیناج پور سے بارات آئی، جو دراصل سب نیر بھائی کے سسرال والے ہی تھے۔ ایک سے ایک دقیانوسی زمیندار نارائن گنج میں اسٹیمر سے اترا۔ پچھلے سال ہم لوگ اسی برسات کے زمانے میں نیر بھائی کی بارات لے کر دیناج پور گئے تھے۔ خیر صاحب، تو جب بارات ارجمند منزل کے دروازے پر آئی اور دولہا ہاتھی سے اترا تو ہم سب دھک سے رہ گئے۔ کالا بھجنگ، تمباکو کا پنڈا، منہ پان سے رچا ہوا، بس ٹیپیکل قصباتی زمیندار۔ نواب اجمل حسین نواب قمر الزماں کے ہم عمر ہیں، بلکہ ایک آدھ برس نواب صاحب سے بڑے ہی لگتے ہیں۔
اور ان کے گھر کی عورتیں ٹھیٹھ قصباتی ان پڑھ بنگالی نے، جن کے نزدیک ڈھاکہ بھی لندن سے زیادہ آزاد ہے۔ یا اللہ، یہ آپا کی سسرال ہے اور یہ آپا کے شوہر ہے، اللہ کی شان ہے۔ اب اللہ کی ایک اور شان کا قصہ بھی سنیے اور غور کیجیے کہ بڑی بوڑھیاں جو قسمت کا کھیل رٹتی ہیں تو کچھ غلط نہیں کہتی۔ رخصتی کے وقت رونو میاں بحیثیت مہمان آن موجود ہوئے۔ نکاح ہو چکا تھا، نیچے چھوہاروں کی لٹس مچی تھی، کہہ لگ رہے تھے۔ میں نے فرید پور سے آئے ہوئے کسی نوجوان رشتہ دار کی آواز سنی، رونو بھائی آپ بھی کھا لیجیے، جلدی سے 2 کیلے ہو جائیں گے۔ میں نے پلٹ کر دیکھا مگر حال میں اتنی بھیڑ تھی کہ کچھ پتہ نہ چلا۔ اتنے میں انجم میرے پاس بھاگی آئی اور کہنے لگی، غضب ہو گیا یاسمین، رونو بھائی آ پہنچے۔ ان کو اب آنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ان کو ابا کے تار نہیں ملے؟ اور اگر مل گئے تو ان کا جواب کیوں نہ دیا؟ پہلے کیوں نہ آئے؟ اب کیوں آئے ہیں زخموں پر نمک چھڑکنے؟ اتنے میں شور مچا، دولہا آ رہا ہے، دولہا آ رہا ہے۔ آپا جو بالکل بے جان سی ہو گئی تھیں، ان کو زینے سے اتار کر زنانہ دیوان خانے میں لایا گیا اور مسند پر بٹھال دیا گیا۔ دولہا میاں مسکراتے ہوئے آئے، عارسی مصحف ہوا، ساری رسمیں ادا کی گئیں۔ ہم لوگوں کا، انجم، اختر آرا اور میرا جی جوتا چرانے کو بالکل نہیں چاہ رہا تھا مگر مجبوراً چرایا۔ اس وقت مجھے پہلی بار رونو میاں نظر آئے جو دیوان خانے کے دروازے میں کھڑے اطمینان سے نیر بھائی سے باتیں کر رہے تھے۔ اب دیدی اللہ کی تیسری شان سنیے۔ یہ رونو میاں آپ کے مشہور و معروف ریحان الدین احمد ہیں، جن کو آپ بھی شاید جانتی ہوں۔ کمال ہو گیا، یہ آپا کے پھوپھیزاد بھائی ہیں۔ ان کی منگنی آپا سے کیسے ٹوٹی، ایک اور لمبا قصہ ہے جو مجھے انجم آرا نے بعد میں بتایا، اور اگر میں اس خط میں لکھوں تو خط بہت ہی طویل ہو جائے گا، زبانی بتاؤں گی۔ بہرحال تو دیوان خانے میں عورتوں کی وہ بھیڑ جمع تھی کہ دم گھٹا جا رہا تھا۔ اسی وقت میں نے آپا کے خاندان کی چند بوڑھیوں کی خسر پھسر سنی۔ فرید پور سے آئی ہوئی ایک بڑی بھی بولی، اے ہے یہ تو اللہ بخشے فخر البھائی کا نواسا ہے۔ دوسری نے کہا، وہ تو روپوش تھا، میں نے سنا ہے۔ تیسری بولی، نکل آیا جیل سے نگوڑا، یوں ہی خدائی خار پھرتا ہے۔ چوتھی نے فرمایا، اے جنت مکانی ملیحہ کا پوت، ہاں ہاں وہی، اچھا ہوا جہاں آرا سے بیاہ نہ ہوا، بیچاری کی قسمت پھوٹ جاتی، کیا خود کھاتا، کیا نواب کی بیٹی کو کھلاتا، نگوڑا دہریا کمیونسٹ۔ اب رخصتی کا وقت آیا۔ نیر بھائی نے پکارا، کمرہ خالی کرو، بھیڑ کم کرو، دلہن کے بزرگ آ رہے ہیں۔ بزرگ آ رہے ہیں، خیر بہت سارے بزرگ آئے آپا کو دعائیں دینے۔ ہاں دیدی، آپ کے بابا، پشری ماں اور تینوں بھائی بھی آئے تھے شادی میں۔ آپ کے بابا آپا کے لیے ایک بنارسی ساری لائے تھے۔ دوسرے بزرگوں کے ساتھ جب وہ آئے سر پر ہاتھ رکھنے تو وہ آپا کے سر پر ہاتھ رکھ کر 1 منٹ کے لیے چپ سے کھڑے رہے۔ نواب صاحب نے کہا، بیٹی تمہارے ڈاکٹر چچا آئے ہیں۔ نواب صاحب دراصل رخصتی کے وقت دیوان خانے کے ایک گوشے میں گم سم کھڑے تھے۔ میں نے کسی مرد کو روتے زندگی میں پہلی بار جب ہی دیکھا، مگر سنا ہے کہ بیٹیوں کی شادی پر باپ لوگ روتے ہیں۔ جب دیدی آپ کے بابا آپا کے قریب آئے تو نواب صاحب ان سے کہنے لگے، بنوئے، ایک دن دیپالی بھی اسی طرح رخصت ہو جائے گی، تم بہت سمجھ بوجھ کر اسے ودا کرنا۔ میں مسند کے پیچھے والے دریچے میں چڑھ کر بیٹھ گئی تھی اور یہ سارا نظارہ دیکھ رہی تھی۔ پھر پادری بینرجی، روزی کے پاپا آگے بڑھے۔ انہوں نے بھی آپا کے سر پر ہاتھ رکھ کر دعا دی اور آئیڈیل وائف قسم کے عنوان کی ایک مذہبی و اخلاقی پند و نصیحت کی مجلد کتاب ریبن سے بدھی ان کے پاس رکھ دی۔ پھر نواب صاحب سے کہا، خدا باپ کا شکر ہے آپ نے اپنی لڑکی اپنے ہاتھوں سے عزت کے ساتھ اپنے گھر سے رخصت کی، خدا کا شکر ہے، اور سر جھکائے کمر کے پیچھے ہاتھ باندھے باہر چلے گئے۔ وہ کوا گہار مچی تھی کہ کیا بتاؤں، اور انجم بار بار جب موقع ملتا مجھ سے آ کر کان میں کہہ جاتی، رونو بھائی کو نہ آنا چاہیے تھا، ایسی بے رحمی کی کیا ضرورت تھی، یہ کہاں کی جدلیاتی مارکسیت ہے، کیا آدمی مارکسسٹ بن کر جذبات سے عاری ہو جاتا ہے؟ رونو میاں اوما دیوی کے ساتھ آئے تھے۔ مہمانوں میں سر پریتوش اور لیڈی رائے بھی شامل تھیں، مگر رونو میاں اوما دیوی کے ساتھ بعد میں پہنچے۔ رخصتی کے وقت وہ دروازے میں کھڑے نیر بھائی سے باتیں کر رہے تھے۔ نیر بھائی نے کہا، آخا رونو بھائی، یہ عید کا چاند کہاں سے نکلا؟ آپ سے تو آج 4 ساڑھے 4 برس بعد ملاقات ہوئی ہے۔ کہنے لگے، ہاں بھائی، ذرا ادھر خاصا مصروف رہا۔ یہ بھی کس قدر زبردست انڈر اسٹیٹمنٹ تھا۔ میں ابھی پچھلے مہینے ڈھاکے آیا تھا،
तब तुम लोगों से मुलाकात न हो सकी। तब तुम लोगों से मुलाकात न हो सकी। अंजुम तो इस मौके की ताक में थी, उनसे मचेटा कर सके। वो बचपन से उनकी काफ़ी मोचड़ी कज़न है। लपक कर आगे बढ़ी और बोली, रोनू भाई आप ढाके से कहाँ गए थे? दिल्ली? कहने लगे, नहीं बीबी, मैं दिल्ली के बजाय पार्टी के एक ज़रूरी काम से सीधा लाहौर चला गया था और वहाँ से पेशावर। ये पिछला महीना पंजाब और सरहद के दौरे में गुजरा। पेशावर में मुझे पार्टी हेडक्वार्टर्स की तरफ से हुक्म पहुंचा कि फला काम के लिए फिर फौरन ढाका वापस जाओ, तो दोबारा सीधा यहाँ आ रहा हूँ। आज सुबह पहुंचा तो उमर ने बतलाया कि शाम को जहाँ आरा की शादी है। क्यों भाई, अब तुम कब शादी कर रही हो? कम से कम तुम तो आगे पढ़ डालो। बेचारी जहाँ आरा को मामू जान ने कॉलेज से न जाने क्यों उठा लिया था। अंजुम मुझे बता रही थी कि जब वो इस कदर सादगी से ये सब कह रहे थे तो मेरा जी चाहा कि दाढ़े मार मार कर रोऊं और फिर उनको कत्ल कर डालूं। आपा उनके दुख में रो रो कर जिंदा दरगोर हो गईं और ये उनकी शादी में किस कदर मुतमईन और बेनियाज नजर आते हैं। साथ ही उमा खड़ी थी, दीवार से लगी और ऐनक के पीछे से आंखें चमका चमका कर रुखसती का नज़ारा मुलाहिजा कर रही थी। अब विदा का वक्त करीब आता जा रहा था। आपा को गोद में उठाकर सदर दरवाजे तक लाया गया। फिर रोना पीटना। चचा, नैयर भाई आपा को पालकी में बिठाने लगे। उस वक्त रोनू मियाँ भी करीब खड़े थे। शमसा खाला भी एक ही खरान थे। चमक कर बोली, ऐ है रोनू मियाँ, तुम भी तो बहन के सर पर हाथ रखकर इसे रुखसत करो। उस वक्त दीदी, मुझे ऐसा लगा जैसे सुर्ख गठरी में बनी आपा सर से पैर तक लरस कर रहेगी। चुनांचे रोनू मियाँ ने आगे बढ़कर उनके सर पर हाथ रख दिया और आहिस्ता से कहा, ऑल द बेस्ट बीवी, और जल्दी से पीछे हट गए। नवाब साहब करीब खड़े थे। वो चेहरा फेर कर दूसरी तरफ देखने लगे। दरअसल उस वक्त वो ज़ारो कतार रो रहे थे और उसी भीड़ भड़क्के में एक बड़ी बी दूसरी बड़ी बी से बोली, ऐ है, इसी तरह दुखिया मलिहा को भाई की हैसियत से कमर मियाँ ने रुखसत किया था। बाहर बैंड बज रहा था। हाँ, एक बात बताना तो भूल ही गई। मैं, अंजुम और अख्तर उसकी शादी में इस कदर डिप्रेस थे। जिन दिनों शादी की तैयारियां की जा रही थी, मैंने सोचा कि दिल खुश करने के लिए कुछ तो किया जाए। चुनांचे सरोजनी देवी की वो नज्म पालकी बरदार है ना, कॉलेज की चंद लड़कियों के साथ मिलकर मैंने उसका बैले बनाया और उसे रुखसती से कुछ देर पहले अर्जुमंद मंजिल के जलसा घर में पेश किया। आपा की पालकी सामने ही रखी थी और दीनाजपुर पहुंचकर भी आपा स्टीमर घाट से 20 मील दूर अपने ससुराल पालकी में जाएंगी। हमारा बेले देखने के लिए सारे मेहमान, मर्द औरतें जलसा घर पर टूट पड़े। बहुत से ऊपर जाकर रोशनदानों में से झांकने लगे। बेहद पसंद किया गया। दीदी, ये गोया मेरी पहली पब्लिक पेशकश थी। अब्बा बहुत खफा होते मगर वो खुशकिस्मती से जलपाए गोरी गए हुए थे। आपको मालूम है ना, अब्बा बड़े कदामत पसंद पक्के मौलवी हैं। भीड़ भड़क्के में रोनू मियाँ भी जलसा घर की एक दीवार से लगे पालकी बरदार देख रहे थे। उमा राय उनके साथ खड़ी थी। वो बड़े सोच में डूबे हमारा रक्स देखा किए। जब बेले खत्म हुआ तो वो भीड़ चीरते मेरे पास आए और कहने लगे, भाई तुम तो कोरियोग्राफी की खूब सलाहियत रखती हो, शाबाश। कहाँ सीख रही हो? मैंने जवाब दिया, कहीं भी नहीं। कहने लगे, मगर ये तो बड़ी ज़ाती है, तुमको बाकायदा ये फ़न सीखना चाहिए। मैंने कहा, अब्बा की इजाज़त नहीं, हालांकि मैं शांति निकेतन जाना चाहती थी, वहाँ हमारी दीपाली दीदी भी हैं। दीपाली के नाम पर दीदी, वो मुस्कुराने लगे। बोले, अच्छा तुम्हारी दीपाली दीदी वहाँ है? बहुत खूब, कोशिश करके तुम वहाँ ज़रूर जाओ। और उनके चेहरे पर एकदम आपका नाम सुनते ही रोशनी सी आ गई। क्यों दीदी, क्या किस्सा है? छुपी रुस्तम। जिस वक्त रोनू भाई मुझसे बातें कर रहे थे, उमा राय ऐनक के गोल गोल शीशों के पीछे से खड़ी मुझे घूरे जा रही थी। मैं तो भैया फौरन वहाँ से खिसक गई। अरे भाई, आप ही सोचिए, रोनू मियाँ से मुझे मतलब। दीदी, सरोजनी देवी के पालकी वालों का गीत कितना दिलदोज है। पालकी चले हो, पालकी चले हो। गीतों की थाप पर फूलों सी झूमती, नदिया के झाग पर चिड़िया सी डोलती। पालकी चले हो। हंस हंस हम गाते चले तेज तेज, जल्दी जल्दी, गीतों के शबनम में तारा सी पालकी, भाटा की मौजों पर किरणों की लहरें, या दुल्हन के आंसू, सहज सहज पालकी चले, पालकी चले। सच दीदी, इस गीत पर बहुत ही मुअस्सिर बेले बना। खूब ताली बजी।
اس کے بعد آپا کو پالکی میں بٹھلایا گیا۔ وہ بیچاری روتی بلکتی سسرال سے دھاری۔ جب ان کی پالکی ارجمند منزل کے پھاٹک سے باہر نکلی، ٹونو میاں اس وقت لان پر ایک طرف کھڑے دوستوں کے ساتھ خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ ایسوں کو تو بس پیسے پر رکھ کر مارے۔ اچھا دیدی، بائے بائے فقط۔ یاسمین مجید، سگن بگیچہ، ڈھاکہ، 21 اکتوبر 1942۔